السلام علیکم میرے بھائیوں، یہ ڈاکٹر جو ہے سی پی ٹی جو ہے یہ بہت اچھی کارکردگی بتا رہی ہے الحمدللہ۔ میرے وائف کا 2-2.5 سال سے یہ بیماری تھی ایڈز کا اور مہروں کا۔ میں نے بہت علاج کرا دیا، لیکن علاج کے ساتھ پیسہ خرچ کر کے کچھ فائدہ نہیں ہوا۔ الحمدللہ آج دوسرا دن ہے، میں یہاں پنڈی میں آیا ہوں، اور جو ڈاکٹر صاحب نے جو کوشش کیا، شفا صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ہم شفا والا نہیں ہے، نہ ڈاکٹر نے اور لوگ، شفا اللہ دے رہا ہے، لیکن ڈاکٹر ایک اپنا تجربہ کر کے اللہ تعالیٰ ہمیں وسیلہ بنا دیتے ہیں۔ ویسے فضول ادھر ادھر پیسہ لگانے سے اچھی بات یہ ہے کہ نہ آپریشن، نہ دوائی، نہ علاج کرنا، بالکل صرف 2 دن لگتے ہیں۔ 6 سیشن ہوتے ہیں، اور وہ 6 سیشن جب پورا ہوتے ہیں نا، تو آپ کو خود بہت ہی پتہ چل جائے گا کہ الحمدللہ میرے بدن میں، میرے صحت میں صحیح فرق، زیادہ سے زیادہ فرق آتا ہے، تقریباً 80% فرق آ جاتے ہیں۔ یہ میری طرف سے سننا، باقی آپ لوگوں کا اپنا مرضی ہے، لیکن الحمدللہ آپ اس سی پی ٹی کو جب آ جائیں گے تو آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا۔ میں نے خود بھی ایسے ہی فیس بک پہ دیکھ کر کے آیا، الحمدللہ بہت لوگوں کو شفا ملا ہے، اور ہم میں بھی 80% الحمدللہ امید رکھا ہے۔ السلام۔